بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. زبیر خان عثمانزئی یوٹیوب چینل میں خوش آمدید. تین چار گھنٹے پہلے خبر آئی تھی جو گوادر ہے یہاں پر جو سی پیک ہائی وے ہے اس کو بلاک کر کے اس کے نزدیک جو پولیس کی چوکی ہے پوسٹ ہے اس کو بھی نشانہ بنایا گیا ہے. جو پولیس والے ہیں ان کے اوپر بھی قبضہ کیا گیا ہے. اس بارے میں کچھ پکا کہہ نہیں سکتے. بہرحال یہاں پر جو سویلینز کی گاڑیاں ہیں ان کو نقصان پہنچایا گیا ہے. اب تین چار گھنٹے گزرنے کے بعد جو بلوچ لیبریشن آرمی ہے بی ایل اے کے بلوچ دہشت گرد ہیں انہوں نے سٹیٹمنٹ جاری کر کے یہ کہہ دیا ہے پورے پاکستان کے صوبہ بلوچستان میں انہوں نے آپریشن ہیروف کے نام سے حملے شروع کر دیے ہیں اور ابھی اس وقت کافی زیادہ علاقوں میں جتنے بھی ہائی ویز ہیں جو پاکستانی فوج کے کیمپس ہیں اس کے علاوہ پاکستانی فورسز کو بھی یہاں پر یہ ٹارگٹ کر رہے ہیں. اور انہوں نے سویلینز کو یہ کہا ہے اپنے گھروں سے باہر نہ نکلیں جتنے بھی سویلینز ہیں خاص کر کے جو ہائی ویز ہیں ان کا استعمال نہ کریں. اور جو بلوچ لیبریشن آرمی کے بی ایل اے کے دہشت گرد ہیں انہوں نے کافی بڑے دعوے کر دیے ہیں. فی الحال ان کے حملے جاری ہیں. اب آنے والے ٹائم میں پتہ یہ چلے گا آنے والے چند گھنٹوں میں سچائی کیا ہے. بہرحال ابھی تک جتنی بھی اہم انفارمیشن ہے ساری میں نے آپ کو بتا دی ہے. اس کے اوپر میں نے نظر رکھی ہوئی ہے. جب بھی اہم انفارمیشن آئے گی اس بارے میں فوری طور پر ویڈیو بنا کر میں آپ کو بتاؤں گا. اپنا خیال رکھیے گا اپنے یوٹیوب چینل کا بھی. اللہ حافظ.